बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुदा करे कि मेरी अर्ज़ पाक पर उतरे वो फसल गुल जिसे अंदेशा ज़वाल ना हो। खुदा करे मेरे हर एक हम वतन के लिए हयात जुर्म ना हो, ज़िंदगी बबाल ना हो। अल्लाह ताला का फरमान है व तो इज़्ज़ु मन तशाओ व तो ज़िल्लु मन तशाओ। ख़वातीन हज़रात, 9 अप्रैल की रात आपको याद होगी जब इमरान खान साहब को हुकूमत से हटाया गया और इमरान खान साहब एक डायरी लेकर अपने ऑफिस से बाहर वापस घर चले गए और पूरा पाकिस्तान जो है वो सरापा एहतजाज था, सड़कों पर था, गम और गुस्से का इजहार कर रहा था। और एक गुज़श्ता रात थी, यानी 28 और 29वीं की दरमियानी रात, जब पूरा पाकिस्तान सड़कों पर था और लोग जश्न मना रहे थे। और जश्न किस चीज़ का था? पाकिस्तान की तारीख़ में, हिस्ट्री में पहली मरतबा आर्मी चीफ़ के जाने का जश्न था और लोग जो थे वो एक इत्मीनान का सांस ले रहे थे, सुकून का सांस ले रहे थे। एक जुल्म, एक जबर और एक तारीख दौर जो है वो उसका इख्तिताम हुआ और इसकी मुबारकबाद हम पूरी कौम को देते हैं। ख़वातीन हज़रात, जनरल आसिम मुनीर पाकिस्तान आर्मी के 17वें जनरल जो हैं वो सेलेक्ट हो चुके और कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि पहली मरतबा हुई, यानी कोई एक रिकॉर्ड बना। और उसमें पहला रिकॉर्ड ये है कि जनरल आसिम मुनीर जो हैं वो एक तो स्वॉर्ड ऑफ ऑनर हैं, दूसरा ये है कि वो वाहिद पाकिस्तान के आर्मी चीफ़ हैं जो DG MI भी रहे और DG ISI भी रहे। उसके अलावा एक और एजाज़ जो उनके पास है वो ये है कि वो हाफिज़ कुरान हैं और उन्होंने कुरान पाक हिफ्ज़ कर रखा है। ख़वातीन व हज़रात, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि तारीख़ में पहली मरतबा ऐसा हुआ कि पहले नंबर का जनरल जो है सीनियरिटी लिस्ट में पहले नंबर का आर्मी चीफ़ बना। आप जानते हैं कि जनरल आसिम मुनीर जो है वो 2 दिन पहले रिटायर हो रहे थे, यानी 27वीं को वो रिटायर हो रहे थे, 27 नवंबर को। लेकिन हम हमेशा से ये कहते आए हैं कि पाकिस्तान अल्लाह ताला की एक ख़ास क्रिएशन है, एक ख़ास तख्लीक है और पाकिस्तान पे नज़र करम है। अब कोई सोच नहीं सकता था कि जनरल आसिम मुनीर जो हैं वो पाकिस्तान के आर्मी चीफ़ लगेंगे, क्योंकि बहुत सारे नाम मार्केट में फ़्लोट हुए। 5-6 की लिस्टें मार्केट में आईं, फिर 2 लिस्टें मार्केट में आईं और फिर आसिम मुनीर को पोलिटिसाइज़ करने की भी कोशिश हुई और ये कहा गया चूँकि उनके 2 दिन बाकी हैं तो वो आर्मी चीफ़ नहीं बन सकते। लेकिन अल्लाह ताला ने कुछ और ही पाकिस्तान के नसीब में और जनरल आसिम मुनीर के नसीब में लिखा हुआ था। आज अल्लाह ताला ने उनको वो इज़्ज़त बख्शी कि वो मुल्क के खुदादाद पाकिस्तान के 17वें आर्मी चीफ़ बन गए। अब ख़वातीन व हज़रात, देखना ये है, सवाल ये है कि आज पाकिस्तान जिस नहज पे खड़ा है उसकी एक अक्कासी आपने देखी होगी कि पिछले आर्मी चीफ़ के ख़िलाफ़ अगर आप सोशल मीडिया उठा कर देखें, ट्विटर ट्रेंड्स उठा कर देखें, फेसबुक की टॉप वीडियोज़ उठा कर देखें, पाकिस्तान का बच्चा बच्चा और पाकिस्तान की बेशतर अवामुन नास जो है उन्होंने इजहार तशक्कुर किया है, शुक्र का सांस लिया है, शुक्र किया है। और जिस तरह के ट्रेंड्स हैं वो इट्सेल्फ जो हैं वो आपको बताएंगे कि लोग क्या चाह रहे थे। ख़वातीन व हज़रात, पाकिस्तान इस वक्त शदीद मुश्किलात का शिकार है, चाहे वो सियासी हों, चाहे वो माशी हों। और पाकिस्तान को इस वक्त एक सियासी रहनुमा की भी ज़रूरत है और साथ एक बेहतरीन मिलिट्री रहनुमा की भी ज़रूरत है। ख़वातीन व हज़रात, अब आसिम मुनीर साहब का आज से इम्तिहान शुरू है, लेकिन इम्तिहान बहुत आसान है। बड़ी अच्छी बात की थी हमारे DG ISPR ने एक दफ़ा, और इसको रिपीट भी उन्होंने मुतअद्दिद बार किया कि फ़ौजें जो हैं वो अवाम के साथ मजबूत होती हैं। बहुत बिल्कुल ठीक बात, इससे तो कोई दूसरी राय हो ही नहीं सकती कि फ़ौज उतनी ही मजबूत होगी जितनी कि उनको अवाम में पजीराई होगी। भारत इसीलिए परेशान रहता था कि पाकिस्तानी फ़ौज की पीछे उनकी अवाम खड़ी है। अवाम आज भी खड़ी है। ख़वातीन व हज़रात, जनरल आसिम मुनीर साहब को बताना चाहूँगा कि अवाम आज भी फ़ौज के पीछे खड़ी है, लेकिन अवाम उन चंद लोगों के पीछे नहीं खड़ी थी और जिसकी वजह से जो है वो इसकी साख्त को नुकसान पहुँचा। कुछ सवालात हमने पहले भी अपने वीलॉग में किए थे, आज भी जनरल आसिम मुनीर से पूछेंगे कि क्या वो ये देखेंगे, क्या वो इस पर गौर करेंगे कि इससे पहले जनरल बाजवा ने क्या गलतियाँ और गलत इक़दाम उठाए जिसकी वजह से आज पाकिस्तान इस नहज को पहुँचा है कि जब अवाम जो है वो पोलराइज़ हो चुकी है, मईशत तबाह हो चुकी है और फ़ौज के लिए अवाम के दिल में
خاص طور پہ ٹاپ لیڈرشپ کے لیے ایک دوری موجود ہے. کیا جنرل عاصم منیر وہ ان تمام کاموں کو ریورس کریں گے جس سے کہ فوج کی مقبولیت عوام میں واپس آ سکے؟ خواتین و حضرات، کیا جنرل عاصم منیر صاحب سے میرا یہ سوال ہے، کیا وہ فوج میں موجود پولیٹیکل ونگ کو ختم کریں گے؟ خواتین و حضرات، بہت سارے سوالات ایسے ہیں جن کا جواب جو ہے وہ عملاً جو ہے وہ جنرل عاصم منیر کو دینا پڑے گا. صرف ریٹرک سے بات نہیں چلے گی، صرف نعرہ بازی سے بات نہیں چلے گی، صرف زبانی کلامی باتوں سے بات نہیں چلے گی، بلکہ اس وقت ہماری ملٹری کو بھی عملی اقدامات کی ضرورت ہے تاکہ وہ جو ایک خلیج تھوڑی سی بننے کی جو بات ہو رہی ہے، جو خلیج ایک ڈیولپ ہو چکی ہے، اس کو واپس جو ہے وہ ختم کیا جا سکے. خواتین و حضرات، ایک چیز جو جنرل عاصم منیر کے، یقیناً وہ پاکستان کے بہت ذہین جنرل ہیں، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے، لیکن ایک چیز کا خیال رکھنا پڑے گا ہمیں، اور یہ جنرل عاصم منیر کے گرد جو اگر تھنک ٹینک موجود ہے، اگر نہیں ہے تو وہ ان کو بلائیں، ان کے ساتھ بیٹھیں اور ان سے بات کریں کہ دیکھیے اس وقت آپ کو دیکھنا یہ ہے کہ عوام کس سیاسی پارٹی کے ساتھ ہے. ہم عمران خان صاحب کی بات نہیں کر رہے، لیکن آپ کو خود یہ ریئلائز کرنا ہے کہ عوام اس وقت کس سیاسی پلڑے میں بیٹھی ہوئی ہے. یہ ایک اندھا بھی دیکھ سکتا ہے، ایک بہرا بھی سن سکتا ہے کہ عمران خان صاحب اس وقت ملک کی آواز ہیں، لوگوں کی آواز ہیں. اب جب ہم یہ بات کرتے ہیں کہ مضبوط فوج کے پیچھے عوام ہے، تو آپ کو یہ دیکھنا ہوگا کہ عوام کس پلڑے میں کھڑی ہے. تو آپ کو بھی اسی پلڑے کے خلاف نہیں جانا. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ آپ ان کو کوئی غیر ضروری آپ ان کی سپورٹ کریں، لیکن آپ کی ذمہ داری ہے، ہماری اسٹیبلشمنٹ کی ذمہ داری ہے، جو آپ کے بس میں آپ وہ کیجئے. عمران خان صاحب کا مطالبہ ہے کہ آپ فوری الیکشن کروا لیں. پولیٹیکل سٹیبل پاکستان ہی ایک اکنامک سٹیبل پاکستان کی گارنٹی دے سکتا ہے. خواتین و حضرات، الیکشن کا مطالبہ عمران خان متعدد بار کر چکے ہیں، اور بہت فہم و فراست سے وائزلی عمران خان صاحب نے پاکستان کو ڈی سٹیبلائز ہونے سے، فساد ہونے سے بچایا ہے. ان کی جان پہ حملہ بھی ہوا. کچھ لوگ کہتے ہیں جی کہ وہ ان کو گولیاں ماری گئیں، لیکن ان کو گولیاں تو ٹانگوں پہ جان بوجھ کے ماری گئیں. گولی، خواتین و حضرات، یہ نہیں دیکھتی کہ وہ ٹانگ پر لگی اور وہ جان نہیں لے گی. گولی تو گولی ہے. یہ جو تاریخ دور جنرل باجوہ کا گزرا، جس میں ارشد شریف شہید جیسے لوگ جو پاکستان کے محب وطن تھے، جن کا خون جو تھا وہ سبز تھا، جس بے دردی سے ان کو قتل کرایا گیا، جس بے دردی سے ان کو مارا گیا، ہمارے دلوں میں آج تک وہ زندہ ہیں. اور اس کی تکلیف آج جس وقت میں ویلاگ کر رہا ہوں، وہ تکلیف مجھے آج بھی محسوس ہو رہی ہے. کیا جنرل عاصم منیر اور چیف جسٹس آف پاکستان، کیا جنرل عاصم منیر ارشد شریف کو انصاف دینے کے لیے عملی اقدامات کریں گے؟ یہ ہمارا سوال ہے ان سے. اگر جنرل عاصم منیر یہ سب کچھ نہیں کریں گے تو عوام اس وقت بالکل بہت خوشیاں منا رہے ہیں، ویلکم کر رہے ہیں جنرل عاصم منیر کو، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم عوام بالکل ویجیلنٹ کھڑی ہے. اور وہ جنرل عاصم منیر صاحب آپ کی ایک ایک عمل کو دیکھے گی، پرکھے گی. آج باجوہ نے یہ کہا کہ وہ گمنامی کی زندگی بسر کر رہیں گے. اللہ تعالیٰ یہ الفاظ ان کے منہ سے کہلوا رہا ہے. یقیناً وہ گمنامی کی زندگی بسر کریں گے. پاکستان کے ساتھ جس نے دھوکہ کیا، جس نے پاکستان کو دغا دیا، انہوں نے گمنامی ہی کی زندگی گزاری. جنرل یحییٰ اس کی سب سے بڑی مثال ہے. آج تک اس کی قبر کا کسی کو نہیں پتا کہ وہ کہاں پر ہے. پاکستان کے ساتھ جس نے کھلواڑ کرنے کی کوشش کی، اللہ تعالیٰ نے اور تاریخ نے اس کو سبق بنا کر لوگوں کے سامنے پیش کیا. اس وقت معیشت کا پرابلم ہے، سیاسی بحران ہے. خواتین و حضرات، رات کو اعظم سواتی صاحب کے بیٹے کی کال آئی عمران خان صاحب کو، اور وہ دھاڑے مار مار کے رو رہا تھا. اس نے کہا کہ عمران خان صاحب، میرے والد کو جعلی پولیس مقابلے میں مار دیا جائے گا، ان کو عدالت میں نہ پیش کیا جائے. خواتین و حضرات، اس قوم کے کندھوں پر بہت سا بوجھ پہلے ہے. ابھی ارشد شریف کا غم ہلکا نہیں ہوا. ابھی ارشد شریف کا بوجھ ہمارے کندھوں پر ہم محسوس کر سکتے ہیں. ہم بھولیں گے نہیں ارشد شریف صاحب کو. ارشد شریف صاحب
یہ بہت واضح ہو چکا کہ آپ کا وہ جو نیریٹو تھا کہ وہ کون تھا، عوام کو پتہ چل چکا ہے کہ وہ کون تھا۔ جنرل عاصم منیر صاحب آپ کو بھی پتہ ہے کہ وہ کون تھا۔ خدا را اس ملک کے لوگوں کے لیے انصاف دیجئے، یہ لوگ آپ کو اپنی باہوں میں لینے کو تیار ہیں۔ خواتین حضرات، انشاءاللہ آنے والی پروگریس کے ساتھ، آنے والی ڈیولپمنٹس کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔